السلام علیکم، آئی ایم عبید خان فرام نمل یونیورسٹی اسلام آباد، اور آج کی ویڈیو ایک بہترین اور میرے فیورٹ یوٹیوبر فہد یوسف سے، جو بہت کم عمری میں بہت زبردست اور بہت بڑا کام کر رہے ہیں، اس کے لیے میں بنا رہا ہوں، جس سے اکثر لوگ شارٹ کورسز کے حوالے سے یا انگلش لینگویج کے جتنے بھی کورسز ہوتے ہیں جو کہ زیادہ مشہور ہے نمل یونیورسٹی اسلام آباد کے، اس کے حوالے سے پوچھتے ہیں۔ تو چلو میں اب بتا ہی دیتا ہوں، شارٹ کورسز سے مراد ہے کہ یہی جو شارٹ ڈیوریشن کے جو کورسز ہوتے ہیں انگلش لینگویج سیکھنے کے لیے، یا اور بھی جتنے لینگویجز ہیں، فرینچ ہے، اسپینش ہے، جرمن ہے، اور واٹ ایور، جو بہت زیادہ وہ زبانیں ہیں نا، لینگویجز ہیں۔ تو یہ جو شارٹ ڈیوریشن کے لیے، مثال کے طور پر ایک مہینے کے لیے، 3 مہینے کے لیے، یا پھر 6 مہینے کے لیے، جس مطلب ایک پورا سیمسٹر ہوتا ہے، تقریباً 6 مہینے پورے تو نہیں ہوتے، 4 ساڑھے 4 مہینے وہ کلاسز ہوتی ہے، اور باقی جو ہے نا وہ ویکیشنز ہوتی ہے۔ تو اسی کے لیے جو لوگ اپلائی کرتے ہیں، اسی میں جو کورسز نمل یونیورسٹی آفر کرتی ہے، تو اس میں ایک ہوتا ہے فاؤنڈیشن ہوتا ہے، ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، اور ایک ڈپلوما ہوتا ہے، اور اس طرح اور بھی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ جو سرٹیفکیٹ یا جو فاؤنڈیشن ہے، یہ بالکل جو بنیادی لیول کے لوگوں کے لیے ہے، کہ مثال جن کی بیک گراؤنڈ مطلب بہت کمزور ہوتی ہے، بالکل جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ اٹ اسٹارٹ فرام اے، بالکل بنیادی چیزوں سے شروع ہوتے ہیں، اور جس طرح سلولی اینڈ گریجولی آہستہ جو ہے نا اوپر کمپلیکس چیزوں کی طرف جاتی ہے۔ تو فاؤنڈیشن جو ہے نا یہی ہے کہ اس میں بالکل بنیادی لیول کی وہ چیزیں ہوتی ہے۔ سرٹیفکیٹ جو ہے نا وہ ذرا گزارے، اگر کسی کا بیک گراؤنڈ اچھا ہے تو سرٹیفکیٹ میں جو وہ نمل والے پڑھاتے ہیں، تو وہ مطلب ہے کہ جو اگر کسی کا بیک گراؤنڈ ذرا اچھا ہو تو ان کے لیے وہ سرٹیفکیٹ ٹھیک رہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ڈپلوما ہوتا ہے، اگر کسی کا بیک گراؤنڈ مطلب کافی حد تک سٹرانگ ہو، سٹرانگ کا یہ مطلب بھی یہ نہیں کہ آپ کو ساری چیزیں گرامر، پروننسیشن، فلوئنسی، ایوری تھنگ یو نو دیٹس کلیئر، نو، لیکن یہ کہ مطلب آپ کو شدھ بدھ اے بی کا پتہ ہو، انگلش انگریزی کا، کہ گرامر کا، وہ جو بیسک ٹینسز کا، ان چیزوں کا پتہ ہو، تو پھر آپ کے لیے ڈپلوما اچھا رہے گا۔ اور ڈپلوما اور ان چیزوں کی فیسز جو ہے نا وہ ویری کرتی ہیں، اب مجھے ایگزیکٹ یاد تو نہیں ہے، آپ نمل کے جو ویب سائٹ ہے آفیشیل، آپ وہاں پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں، ایسی کوئی مشکل چیز نہیں ہے اس میں۔ اور ڈپلوما کا مجھے پتہ تھا لاسٹ ایئر تقریباً وہ ہوتا 22,500، اور جو ہے نا ابھی میں نے سنا ہے کہ تقریباً 24,000 ہے، یعنی ڈپلوما 6 مہینوں کا 24,000 روپے اس کا فیس ہے۔ تو آپ پتہ کر لیں، اور باقی نمل بہترین یونیورسٹی ہے اس چیز کے لیے، لینگویجز کے لیے اسپیشلی، نمل از ویری گڈ فار انگلش۔ تو آپ دیکھ لیں، آپ آ سکتے ہیں، بہت ڈائیورس انوائرمنٹ ہے، اور ایکسپیرینس بھی ہو جاتا ہے، انگلش بولنے کا موقع بھی ملتا ہے، انوائرمنٹ بھی مل جاتا ہے۔ تو یہی شارٹ کورسز کا وہ ویڈیو ہے، اگر کوئی کوسچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔